دیکھیں دو چیزیں ہیں، خواتین اگر اپنے حقوق کے لیے کوئی مظاہرہ کرتی ہے زور نہ جو بدلو کہ جائز حقوق کے حاصلات کے لیے کوئی مناظرات پیش کرتی ہیں، جمعیت علماء اسلام کو نہ پہلے اعتراض ہے اب اعتراض ہے نہ آگے اعتراض رہے گا، بلکہ ہم تو خواتین کے حقوق کے عالم بردار اس لیے بھی ہیں کہ خواتین کو حقوق فیصلے نہیں دیے، خواتین کو حقوق اسلام نے دیے ہیں، یہی اسلام تھا جس نے عورت کو اسلام سے پہلے زندہ درکور کیا جاتا تھا اور اسلام نے عورت کو زندگی دی، اور زندگی صرف نہیں دی، زندگی دینے کے بعد اسی عورت کے قدموں میں اللہ نے جنت کو رکھا، اس سے بڑا عورت کا اور کیا مقام ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہمارے کلچر کو روندنے کی کوشش ہو رہی ہے، سندھ کی ثقافت کو روندنے کی کوشش ہو رہی ہے، آئین پاکستان سے ماورا اقدامات ہو رہے ہیں، میرا جسم میری مرضی، یہ میرا جسم نہیں ہے کہ اللہ نے دیا ہے، اس پر مرضی بھی اللہ کی چلے گی، اور اللہ نے عورت کے حقوق تعین کر لیے ہیں، عورت کی آزادی کی جو چیزیں ہیں وہ اللہ نے طے کر لی، اسلام میں موجود ہیں، بجائے اس کے کہ ہم میرا جسم میری مرضی کے ایک گھٹیا نعرے کی طرف جائیں، ہم قرآن کو پڑھیں، قرآن کا مطالعہ کریں، اور اسلامی تعلیمات میں جو عورت کے حقوق ہیں وہ عورت کو عورت اپنے جائز حقوق کے لیے مطالبات لے کر آئیں، کوئی اعتراض نہیں، اگر ویس کا کوئی کلچر ہمارے کلچر پر تھوپنے کی کوشش ہوگی کسی صورت نہیں، پی ٹی آئی پہلے نا سلیکٹڈ، سلیکٹڈ کے بعد نا اہل، اب عوام اس کو ریجیکٹڈ کر چکا ہے اور ہماری تحریک جاری ہے، آپ دیکھیں گے یہ 2020 کا سال آپ کو ملک کے اندر انشاءاللہ نئے انتخابات کا سال اس کی نظر آئے گا، صرف قبائلی لڑائی نہیں، میں نے آج یہاں کی تقریر میں دو چیزوں کو فوکس کیا، ایک تو قبائلی جو لڑائیاں ہیں اس کو ختم ہونا چاہیے، اس میں سندھ کے وڈیرے اپنا کردار ادا کریں، سندھ کے نواب خان خوانین اپنا کردار ادا کریں، اگر میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں، گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، وڈیرے اور سردار اور نواب قبائلی لڑائیوں سے اپنے آپ کو الگ کر دیں، کہیں قبائلی لڑائی نہیں ہوتی، اس کے ذمہ دار میں سندھ کے وڈیروں کو سمجھتا ہوں، دوسری چیز جو میں آج یہاں پر حاضر ہوئی ہے، 450 سے زائد اس وقت آپ کے اس بچے کے اندر مغوی ہیں، اغوا کیا گیا ہے، ان کے گھروں میں ماتم ہے، آج میں نے یہاں سے اپیل کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ لوگوں پر رحم کرو، اللہ آپ کے اوپر رحم کریں گے، اگر کچے میں بیٹھے ہوئے میرے مسلمان بھائی جنہوں نے لوگوں اغوا کیا ہوا ہے وہ اللہ کی رحمت چاہتے ہیں، ان لوگوں پر رحم کریں، اللہ ان پر رحم کرے گا، ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگوں پر ظلم کریں، اللہ آپ پر رحم کریں، کیوں رینجرز بے بس ہے، اربوں روپے پولیس اور رینجرز کو دیے جا رہے ہیں، کس چیز کے لیے فنڈنگ ہو رہی ہے، ہمارے ٹیکس سے پیسے کیوں جا رہے ہیں کہ ہماری پولیس اس قابل نہیں کہ کچے کے اندر گھس سکے، ہماری رینجرز اس قابل نہیں کہ کچے کے اندر گھس سکے، اگر وہ نااہل ہیں اپنی نااہلی کا اعتراف کریں، یقیناً ذمہ دار حکومت وقت ہے، حکومت اسے دے اور پر چوک چھجو وا